हम औरतें ना दिन का आधा हिस्सा सिर्फ सोचने में ही गुजार देती हैं और फिर शिकायत करती हैं कि वक्त कहाँ चला गया है। सोचना कि आज क्या पकाना है, क्या पहनना है, किससे मिलना है, कपड़े कब धुलेंगे, और इस सोच सोच में ना दिन हमारा ख़त्म हो जाता है, काम आते रह जाते हैं और दिल जो है ना बहुत ज़्यादा थक जाता है। तो क्या आप जानती हैं कि दुनिया की सिर्फ 1% ख़वातीन ऐसी हैं ना जो सोचने से ज़्यादा करने वाली होती हैं, और यही आदत उन्हें बाकी 99% से अलग कर देती है। तो आज की इस वीडियो में आपके साथ लाइफ चेंजिंग ऐसी हैबिट्स शेयर करने वाली हूँ। इंशाल्लाह अगर आपने अपनी ज़िंदगी में इनको अपना लिया ना, तो इंशाल्लाह आपकी भी एक रूटीन, एक तरतीब लाज़मी बनेगी और आप अपने शौहर को, अपने बच्चों को इतना वक्त दे सकेंगी ना जो आप सोच भी नहीं सकती। और आपका सबसे पहला ये है कि आपका जो अपने ऊपर हक है ना, तो इंशाल्लाह आपको अपने लिए भी ज़रूर वक्त मिलेगा। वीडियो को आपने लास्ट तक ज़रूर देखना है, ताकि पूरी वीडियो की और पूरे पॉइंट्स की, ये बहुत मेहनत के साथ मैंने वीडियो बनाई है, इसको लास्ट तक ज़रूर देखिए। अगर आप चाहते हैं, अगर आपकी भी इसी तरह से तरतीब बनी हुई है कि आपको समझ नहीं आ रही होती कि मतलब यह है कि इतवार वाला दिन जो होता है ना, वो भी हम ख़वातीन के लिए इतना ज़्यादा बोझ बन जाता है कि हमें समझ ही नहीं आ रही होती, हम घर से निकल ही नहीं सकती, अपने कामों को, बाहर के जो काम है निपटा नहीं सकती, कि मतलब ख़वातीन को बाहर जाना ही पड़ता है किसी न किसी काम के लिए, ग्रोसरी के लिए। अगर बाज़ औक़ात ये होता है कि हस्बैंड नहीं लाते, ग्रोसरी के लिए जाना पड़ता है, या फिर ज़रूरी किसी भी काम के लिए अगर जाना पड़े ना, तो इतवार वाले दिन ना वो अपने बच्चों को टाइम दे रही होती हैं, ना खुद रिलैक्स हो जाती हैं, और ना ही जो है वो घर से बाहर जा सकती हैं। तो मैं आज के इस वीडियो में आपके साथ इस तरह के पॉइंट्स शेयर करने वाली हूँ। इंशाल्लाह अगर आपने इनको अपना लिया, अपनी ज़िंदगी में ले आए ना, तो मैं 100% आपको गारंटी देती हूँ कि इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में ज़रूर तब्दीली आएगी। एक तो यह है ना कि कपड़े धोने के लिए इतवार को कभी भी आप ना चुनें। बच्चों का यूनिफॉर्म होता है, कुछ भी होता है ना, तो आप मतलब हफ्ते के दिन सुबह के वक्त आप मशीन लगाएं। उस टाइम जब बच्चे स्कूल गए होते हैं, आपको पता होता है कि कल जो है वो बच्चों को छुट्टी है, बच्चे जब स्कूल से आएंगे ना, तो उस वक्त के लिए उनके लिए एक मतलब एक मशीन का वो रख लें कि जिन बहनों के पास ऑटोमेटिक मशीन नहीं है, उनके लिए तो ये है कि वो दोबारा से मशीन एक मरतबा लगा लें, मतलब सर्फ साफ़ रख लें या कुछ भी कर लें। ये यानी कि 2-3 दफ़ा में मशीन जब लगती है ना कपड़ों की, तो आप अलग से जो है पानी उनके लिए गर्म करके और अलग से एक मरतबा मशीन लगाकर, बच्चों का यूनिफॉर्म है ना, वो हफ्ते की शाम को आपने धोना है। सुबह के टाइम में आपने बाकी जो घर के कपड़े हैं, जो बच्चों के घर पहनने के कपड़े होते हैं, बेडशीट्स वगैरह हो गई, कुछ भी है, तो आप सुबह के टाइम में धोएं। हफ्ते के दिन आपने मशीन लगानी है, और यकीन जाने जब बच्चे स्कूल से वापस आएँ, और बाज़ औक़ात ये होता है ना कि संडे के दिन बच्चों को नहलाया भी जा रहा होता है कि इतवार है, छुट्टी है, बाज़ जुम्मे को नहाते हैं, बाज़ जो है वो इतवार को, तो ये भी बहुत बड़ा काम बना होता है कि बच्चों की सफाई। सर्दियों में हफ्ते में एक दिन तो लाज़मी जो है बच्चों को नहलाना होता है, तो नहलाना भी चाहिए। वैसे गर्मियों का तो कोई हिसाब किताब नहीं होता, लेकिन सर्दियों में एक दिन लाज़मी जुम्मे को या हफ्ते को इतवार को जो है माएँ जो हैं वो छोटे बच्चे जो जिनके होते हैं उनको लाज़मी नहलाती हैं। तो इस तरह की अपनी तरतीब बनाएं, ताकि इतवार वाला दिन जो हो ना, उस दिन आपका लॉन्ड्री का काम बिल्कुल भी ना हो। और सुबह नमाज के बाद आप जितने भी कपड़े हों, इतवार के दिन जब बच्चे सोए हों, तो आपने सुबह नमाज के फ़ौरन बाद जो है ना अपने कपड़े जो भी धुले होंगे ना, उनको समेट लेना है। यकीन जाने, एक तो सुबह के टाइम में बरकत भी बहुत ज़्यादा होती है। ये तो हो गया ना कपड़ों का मसला हल। और दूसरा मैं आपको ये बताऊँ कि जो सही जो औरतें होती हैं ना, मतलब जिनका जो अक़ल से काम लेती हैं, जिनका मैं बता रही हूँ ना कि 1% ख़वातीन ऐसी होती हैं ना जो सोचती नहीं हैं। अब हम सुबह उठते हैं ना, खाना क्या बनाना है, पहनना क्या है, तो सोच-सोच में हमारा इतना टाइम ज़ाया हो जाता है कि फिर जब करने का टाइम आता है ना, तो फिर जल्दी-जल्दी किया जा रहा होता है और ऊपर-नीचे से किया जा रहा होता है, कुछ समझ ही नहीं आ रही होती कैसे करें। समझदार ख़वातीन क्या करती हैं, उनकी क्या होती है रूटीन, कि वो ये नहीं सोचती कि सुबह उठकर क्या पकाना है, वो रात को फ़ैसला करती हैं और एक दिन पहले सोचती हैं। मैं तो आपको यही कहूँगी कि आप इन सर्दियों के दिनों में ना, एक मैंने वीडियो भी बनाई है, आप उसको भी जाकर देख सकती हैं। तो यह है कि एक हफ़्ते की प्लानिंग आप कर लें बेशक। इतवार वाले दिन सुकून के साथ आपको कपड़े धोने की, सँभालने की टेंशन बिल्कुल भी ना हो। सिर्फ़ जो बच्चों का यूनिफ़ॉर्म है ना, उसको आप संडे के दिन प्रेस कर लें। बाकी के जो कपड़े हैं, जब बच्चे स्कूल गए होते हैं, उस टाइम पे आप, पूरा वीक होता है आपके पास, उस टाइम पे आप कपड़ों को प्रेस करें। इतवार वाला दिन बहुत आसानी के साथ आप बाहर के काम भी निपटा सकती हैं। अपने बच्चों को बाहर कहीं घुमाने के लिए लेके जाना है, हस्बैंड के साथ अपना टाइम जो है एन्जॉय करना है, आप बहुत सारे काम बहुत आसानी के साथ कर सकती हैं। तो ये जो संडे वाले दिन का जो काम है ना, इसको आप छोड़ दें, और आगे पीछे जो दिन होते हैं हफ्ते के, उन दिनों में आप मतलब तकसीम कर लें अपने कामों को। जैसे कि किचन के काम हैं, तो बाज़ ये होता है कि इतवार वाला दिन चूज़ किया होता है कि बच्चे घर में होते हैं, हस्बैंड घर में होते हैं, तो डीप क्लीनिंग शुरू हुई होती है। तो इस तरह के काम बिल्कुल ना करें, रोज़ाना करें, थोड़ा-थोड़ा करें। इस तरह से आपके ऊपर बोझ भी नहीं बनेगा और आपका घर भी जो है ना वो बिल्कुल साफ़-सुथरा होगा। इसी तरह से बच्चों का लंच है, सर्दियों के दिन वैसे भी जो है कोई मसला इतना नहीं होता, तो आप एक हफ़्ते का लंच का जो मेन्यू है ना वो बना कर रखें, तो इससे बहुत ज़्यादा आसानी रहती है। अगर नहीं कर सकती ना, तो रात को इसकी प्लानिंग करके सोएं। वो औरतें जो हर छोटी बात पर उलझन में नहीं पड़ती ना,
فیصلے ان کے کم ہوتے ہیں لیکن مضبوط بہت ہوتے ہیں۔ کپڑوں کے لیے ہفتے کا پلان بنانا بہت ضروری ہے، لیکن میں آپ کو ہر کسی یہ نہیں کہوں گی کہ آپ، بلکہ اس سے بھی پہلے اگر آپ تھوڑے تھوڑے آپ کے پاس آٹومیٹک واشنگ مشین ہے پھر تو بہت اچھا ہے، اگر نہیں ہے تو پھر بھی اگر آپ 2 دفعہ ہفتے میں کپڑے دھو سکتی ہیں نا، اگر آپ کی فیملی بڑی ہے تو یہ روٹین بھی بہت اچھی ثابت ہوتی ہے کہ بوجھ نہیں بنتا، اور کبھی انسان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہوتی تو جب بہت زیادہ لانڈری کے لیے کپڑے جمع کیے جاتے ہیں نا تو اپنے لیے ہی بہت پریشانی بنتی ہے۔ ان کے لیے وقت جو ہوتا ہے نا، جو سمجھدار خواتین ہوتی ہیں وہ بہت بڑا خزانہ ہوتا ہے۔ جو عورتیں نا اپنا ٹائم نہیں ضائع کرتی نا، اپنے وقت کو ایک خزانہ سمجھتی ہیں، جیسے کہ انسان ایک خزانے کو سنبھال کر رکھتا ہے نا، تو اسی طرح جو سمجھدار انسان ہوتا ہے نا وہ اپنے وقت کو بھی بہت قیمتی سمجھتا ہے اور پھر اس کو نا سوچ کر خرچ کرتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ ایک کام 15 منٹ میں کر سکتی ہیں تو کیا ضرورت ہے کہ آپ اسی کام کو 25 منٹ میں یا آدھے گھنٹے کے اندر کریں۔ اور اس طرح سے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہونے کا بھی آپ کو ٹائم ملے گا، عبادت کرنے کا بھی وقت ملے گا۔ دل میں یہ ارادہ کر لینا، نیت کر لیں کہ میرا جب کام ختم ہو جائے گا نا، جلدی جلدی میں اس لیے کام کر رہی ہوں کہ میں اپنی نماز کا جو وقت ہے نا وہ میرے ہاتھ سے نہ نکل جائے کہیں۔ جیسا کہ ظہر کے ٹائم، صبح کے ٹائم میں بہت سارے کام جمع ہوئے ہوتے ہیں اور ظہر کی نماز کا ٹائم بھی بیچ میں آ جاتا ہے، تو آپ یہ نیت، یہ ارادہ کریں، صبح کے کام شروع کریں کہ میں ظہر کی نماز سے پہلے اذان سے پہلے میں نے یہ سارے کے سارے کام نپٹا لینے ہیں۔ اب جیسے کہ یہاں پر میں بنا رہی تھی کلیجی، اور اسی کی ریسیپی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میں صبح کے ٹائم جب برتن دھو چکتی ہوں اس کے بعد میں اپنی لنچ کی تیاری شروع کر لیتی ہوں، کیونکہ اب مجھے پتہ ہے کہ جب میں نے کچن صاف کر لیا اس کے بعد جب میں نے اپنا لنچ بنانا ہے تو اس ٹائم بھی میرا کچن بھی گندا ہوگا اور تھوڑے بہت برتن بھی جو ہے وہ جمع ہو جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے میری یہی کوشش ہوتی ہے میں کچن سے تب نکلوں کہ اگر پورا لنچ میں نے تیار نہیں کیا نا تو تب بھی آدھا کام میں کر لیتی ہوں، اور بعد میں جو آدھا کام ہوتا ہے جیسے کہ کچھ سبزیاں ہیں اگر کاٹنی ہیں یا پھر کچھ گوشت مرغی کچھ بھی ہے میں نے بنانا ہے تو اس کے لیے آدھا کام میرا ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ ہم پیاز کاٹتے ہیں، لہسن چھیلتے ہیں، اس لحاظ سے بھی کچرا جمع ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ہیبٹس ہے نا، یہ اگر زندگی میں انسان لے آئے نا، بہت سارا ٹائم بھی بچ جاتا ہے، اپنے لیے بھی وقت نکلتا ہے، بچوں کے لیے بھی نکلتا ہے، اور جو ٹائم بچے اس کو قیمتی بنائیں، نئی چیزیں سیکھیں۔ جو عقل مند خواتین ہوتی ہیں تو نئی چیزیں سیکھتی ہیں، کتابیں پڑھتی ہیں، اپنے آپ کو بہتر کرتی ہیں، اور سب سے بڑا دشمن اس ٹائم میں نا موبائل ہے۔ اگر اس کو دشمن بنا لیا جائے تب، ورنہ نہیں ہے۔ اگر اس کو اپنا دوست بنا لیا جائے، اس کو اپنی زندگی کا ایک ایسا حصہ بنا لیا جائے کہ اس سے آپ نے کچھ سیکھنا ہے، اس کو اپنا ایک ہنر سمجھیں، اس کو اپنا دوست سمجھیں، اس کو اپنی کتابیں سمجھیں، کچھ بھی سمجھیں، لیکن یہ ہر چیز آپ کو سکھا سکتا ہے، اور سب سے بڑا دشمن بھی آپ کا یہ بن سکتا ہے اگر اس کا صحیح استعمال نہ کیا جائے۔ جو ٹائم بھی بچے اس میں آپ صرف کریں، اس میں اچھی چیزیں دیکھیں، موٹیویشن چیزیں تلاش کریں جو آپ کے لیے بہترین ثابت ہوں۔ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو یہ کہوں گی کہ نماز جو ہے نا اس کو ہرگز نہ چھوڑیں۔ دیکھیں، اگر بہت لمبے چوڑے آپ وظائف نہیں کر سکتی، میں آپ کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ لمبے چوڑے وظائف کریں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو رزق دیا ہے نا، اس میں خیر کے لیے، اس میں برکت کے لیے آپ دعائیں کریں، نماز پڑھیں۔ اگر آپ کوئی لمبا چوڑا وظیفہ نہیں بھی کریں نا تو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے ضرور برکت ڈالیں گے۔ اور یقین جانیں کہ اتنا بڑا قیمتی نسخہ ہے نا کہ نماز کو وقت پر ادا کرنا۔ اور یہ سب سے بڑی غلطی بھی عورتوں کی ہوتی ہے کہ گھر کے کاموں میں اتنی مصروف ہو جاتی ہیں اور ہر وقت دماغ میں یہ چیز سوار رہتی ہے کہ میں یہ کام بھی نپٹا لوں، یہ بھی کر لوں، وہ بھی کر لوں۔ ہر چیز کی مینجمنٹ ہوتی ہے، ہر چیز سوچ رہی ہوتی ہیں، لیکن نماز کو وقت پر کیسے ادا کرنا ہے یہ چیز سوچنا انتہائی ضروری ہے۔ اور انہی دنیا کے کاموں میں لگے لگے انسان کی موت بھی آ جاتی ہے۔ کوئی نئی زندگی اللہ تعالیٰ نے دوبارہ سے نہیں دینی کہ ہم دوبارہ سے جو ہے صرف عبادت کے لیے پیدا کیے جائیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ابھی ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، انسان کو ایک دوسرے کی خدمت کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور جب وقت ملے اللہ تعالیٰ سے صحت کی دعا کریں، اور اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو صحت دی ہے نا تو دوسروں کے کام آنے والے بنے، دوسروں کے دل کی دعائیں جو ہے نا وہ لینے والے بنے۔ اس طرح سے جو ہے آپ کی زندگی بن جائے گی، آپ کی اولادیں آپ کو جو کرتے ہوئے دیکھیں گی تو وہ بھی آپ سے سیکھیں گی۔ ظاہری سی بات ہے، والدین جو کر رہے ہوتے ہیں بچے ان کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور وہی چیزیں وہ اپنی زندگی میں لے کر آتے ہیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں نا کہ آپ کی زندگی میں سکون آئے، نظم آئے، ایک ترقی آ جائے، تو یہ جو میں نے آپ کو پوائنٹ بتایا ہے نا ان پر لازمی آپ نے عمل کرنا ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو دن میں 10 دفعہ بھی دل کے ساتھ لگاتی ہیں نا تو یہ بھی بہت کم ہے۔ اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اپنے بچوں کی باتیں سنیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ان کی سنیں، موبائل سے زیادہ بچوں کو وقت دیں، اور موبائل صرف اس لیے استعمال کریں کہ اس میں سے آپ نے جو دیکھنا ہے نا وہ اس لیے دیکھنا ہے کہ مطلب سبق سیکھنے کے لیے موبائل استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ ان چیزوں کو مطلب فضول کے ڈرامے ہوتے ہیں یا فضول کی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ کچھ نہیں دیکھنا۔ اگر سیکھنا ہے، ہنر سیکھنا ہے، اور اس کے علاوہ موٹیویشن کے لیے آپ موبائل استعمال کریں، اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنے کا سوچیں، اپنی زندگی کو بہتر سے بہترین کرنے کا سوچیں۔ سب سے بڑی قیمتی چیز میں کہتی ہوں کہ اس ٹائم کے اندر
وقت ہے، اگر آپ نے وقت کا صحیح استعمال سیکھ لیا نا تو آپ کی زندگی بن جائے گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میرا ولاگ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا کوئی پوائنٹ آپ کے دل کو چھو جائے، پسند آئے، تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، کیونکہ اس طرح سے مزید مجھے بھی موٹیویشن ملے گی، اور میرا ساتھ دیجیے گا تاکہ میں نیکسٹ آنے والے ولاگس بھی اسی ٹاپک پر بنا سکوں۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔